بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو۔ آپ کا اپنا چینل ورسٹائل گارڈننگ حاضر خدمت ہے۔ دوستو، یہ وہ ٹماٹر کے پودے ہیں جو میں نے آج سے 2 یا 3 دن پہلے آپ کو اس کا ویو کروایا تھا، تو آپ نے دیکھا تھا کہ اس کو کتنا ماشاءاللہ پھل لگا ہوا تھا۔ تو آج بڑی امیزنگ اور انٹرسٹنگ تھنگس ہوئی ہیں، کچھ چیزیں ہوئی ہیں میرے ساتھ۔ وہ یہ کہ اس کے جو ٹماٹر ہیں وہ ریڈ ہونا شروع ہو گئے ہیں، تو اس لیے میں یہ نئی ویڈیو بنا رہا ہوں کہ آپ کو دکھا سکوں کہ اس کے ٹماٹر ریڈ کیسے ہوتے ہیں اور یہ میچیور کیسے ہوتے ہیں، اور اب یہ سبزی میں ڈالنے کے لیے بالکل تیار ہو رہے ہیں۔ تو یہ دیکھیے ذرا، یہ دیکھیے یہ ٹماٹر ریڈ ہو چکا ہے، اب آپ اسے اتار سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ والے جو ٹماٹر ہیں یہ بھی یلوش کلر ہو گیا ان کا، یعنی اب اس کے بعد ان کا کلر جو ہے اورنج ہوگا، اور اورنج کے بعد یہ ریڈ، 1 یا 2 دن کے پیریڈ میں یہ ریڈ ہو جائیں گے۔ باقی ٹماٹر دیکھیں، ان سے اگر کمپیریزن کریں ان کا، تو باقی کے سارے ابھی گرین ہیں۔ تو آپ نے یہ گرین ٹومیٹوز نہیں اتارنے۔ کچھ دوستوں نے ویڈیو بنائی تھی اور بتا رہے تھے کہ ریڈ نہیں ہونے دینے، جی آپ نے گرین اتار لینے ہیں، پودے کا زور لگتا ہے، پودے کے جو نیوٹرینٹس ہیں وہ سارے کے سارے اس ٹماٹر کو ملتے رہتے ہیں۔ نہیں، ایسا نہیں ہوتا۔ نیوٹرینٹس سارے اس نے حاصل کر لیے ہیں، اب جسٹ اس میں کیمیکل چینجز ہو رہی ہیں جن کی وجہ سے اس کا کلر چینج ہو رہا ہے، اس کا ٹیسٹ، اس کی کوالٹی بیٹر ہو رہی ہے۔ تو گرین نہیں آپ نے اتارنے، آپ نے جب تک یہ ریڈ نہ ہو تب تک نہیں اتارنے، ریڈ ہونے کے بعد ہی اتارنے ہیں، پھر ہی اس کا ایک اچھا ٹیسٹ اور اس کی کوالٹی ڈیولپ ہو پائے گی۔ تو یہ دیکھیں، یہ وہی پودا ہے جس کی آج سے میں نے 3-4 دن پہلے ایک ویڈیو بنائی تھی۔ یہ دیکھیں، تو دوستو آپ کو یہ میری ویڈیو کیسی لگی آپ نے یہ کمنٹ کرنی ہے، اور دوستوں کے ساتھ شیئر کرنی ہے یہ ویڈیو، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کرنا ہے۔ تھینک یو فار واچنگ۔